السلام علیکم یار، میں نے یہ مرغا سیل کرنا ہے۔ اگر کسی بھائی کو چاہیے تو میں کانٹیکٹ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں دے دوں گا، وہاں سے لے لیں۔ اور بھائی پلیز یار، تقریباً 10,000 سے کم والے بندے اس پہ نہ آئیں، کیونکہ ریٹ اس کے لگ چکے ہیں میرے کو کافی، لیکن میں چاہ رہا ہوں میں چینل سے سیل کر کے دیکھوں ایک دفعہ۔ یہ میرے پاس ایک سمجھ لیں پٹھا ہی ہے، ابھی تو تقریباً تیار ہو گیا ہے شاموں میں، اور چورس نلی ہے، بالکل کٹ چورس نلی جسے کہتے ہیں۔ مادیہ مرغا ہے اور مشکا ہے، لسانیوں کے شیڈ آتے ہیں، لیکن گریز میں ہلکے سا آپ لوگ دیکھ سکتے ہو۔ یہ میں سیل کر رہا ہوں، اور سیل تو میں نے پہلے بھی کافی دفعہ کیے ہیں، لیکن میں چاہ رہا تھا کہ میں اپنے چینل کے ذریعے کچھ سیل کر کے دیکھوں۔ اور یار اصل میں کارگو وغیرہ کچھ نہیں کر سکتا، تو جس بھائی کو چاہیے ہو میں گھر سے ہی دے سکتا ہوں۔ اور یار پلیز کوئی 10,000 سے نیچے والا بندہ نہ آئے، معذرت کے ساتھ، کیونکہ یار یہ میرے کو بھی ایکسپینسو پڑا تھا جب میں نے لیا تھا۔ اب تو ماشاءاللہ سے بہت بہتر ہے، یہ بہت اچھا ہو گیا ہے، بہت بڑا بھی ہو گیا ہے۔ اس وجہ سے میں اور میرے پاس چکس نکل آئے کافی، تو میں اس کو سیل کرنے کی سوچ رہا تھا۔ اور جس بھائی کو یہ چاہیے ہو تو وہ مجھے نیچے ڈسکرپشن میں واٹس ایپ کا اپنا نمبر دے دوں گا، آپ وہاں پہ آ کے میرے سے رابطہ کر سکتے ہو، صحیح ہے؟ باقی میں آپ کو شوق کرواتا ہوں اس مرغے کا۔ السلام علیکم یار، اصل میں ویڈیو خود ہی بنانی پڑتی ہے خود ہی بنانی پڑتی ہے، اس کے چکر میں اب کافی مسئلہ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کچھ کریں گے اس کا۔ آپ مرغا چیک کریں، صحیح ہے؟ دکھ بھی نہیں رہا ہوگا ابھی صحیح طریقے سے۔ اس کی جو لینتھ ہے ماشاءاللہ سے اگر آپ دیکھ سکیں تو بہت ہے ماشاءاللہ سے، مضبوط گردن ماشاءاللہ سے۔ اس کی نلی میں آپ کو صحیح سے دکھا نہیں سکوں گا، لیکن میں کیا بتاؤں آپ کو، فل چورس یار یہ نلی ہے اس کی۔ میں نے ویڈیو کے بیچ میں یہ کٹ کر کے حصہ ڈالا ہے کہ نلی آپ دیکھ سکو، بالکل ایسے تراشا ہوا لگا ہے، اس طریقے کی ہے، بہت پیاری نلی ہے ماشاءاللہ سے۔ اور مرغا آپ دیکھ ہی رہے ہیں، میرے کو کمنٹ کر کے بھی بتائیے گا کہ اگر ہو سکتا ہے کہیں میرا ارادہ بدل ہی نہ جائے دوبارہ بیچنے کا اسے، لیکن انشاءاللہ ایک دفعہ ارادہ بن چکا ہے اب۔ تو کافی دوست یار بھی ہیں جو اس کے بول رہے ہیں کہ یار ہمیں دے دو، لیکن میں نے کہا یار یہ چینل کے لیے رکھا ہوا ہے، تو اس بار چینل پہ سیل کر کے دیکھیں گے۔ تو بتائیے گا آپ لوگ کو مرغا کیسا لگا۔ السلام علیکم۔